آج اہلیہ میں جانیہ کے لیے ایک بہت ہی مخیر شخص ہیں جو اپنا نام نہیں بتانا چاہتے ہیں کہ وہ بے شمار کاموں میں لوگوں کے فائدہ مند ثابت ہیں۔ انہوں نے آج ایک جانیہ کے شہریوں کے لیے ایک ہدیہ کیا ہے، تابوت، ایئر کنڈیشن تابوت، تاکہ جب کوئی فوت ہو جاتا ہے تو اس کو کسی ٹھنڈی جگہ پہ ضرورت پیش آتی ہے، یا تو مردہ خانے میں لے جانا پڑتا ہے یا کسی آئس فیکٹری میں یا کسی ٹھنڈی جگہ پہ جہاں بھی رکھ سکتا ہے تو وہ مسئلہ بنتا ہے۔ لیکن اللہ پاک نے اس مخیر آدمی کے دل میں آزادی کی کہ کیوں نہ میں عوام الناس کے فائدے کے لیے، جانیہ اور اس کے علاقے کے لیے، حقوق کے لیے ایسی چیز ڈونیٹ کر دوں جس میں لوگوں کا فائدہ ہو، اور پھر مرنے کے بعد فائدہ پہنچانا یہ تو اور زیادہ ثواب۔ تو آج میں جو شخص اپنا نام نہیں بتانا چاہتا، میں صداقت کے ذریعے، حافظ مصطفیٰ کے ذریعے، چودھری جاوید عبداللہ صاحب کے ذریعے اور جو باقی آباد سب کے ذریعے اس شخص کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، اس کے لیے، ان کے ماں باپ کے لیے، سب کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اور یہ جیسا کہ اس پہ لکھا ہوا ہے کہ والدہ مرحومہ کے لیے، یہ در حقیقت صرف والدہ مرحومہ کے لیے نہیں ہے، یہ جمیع المومنین کے سب کے ثواب کے لیے ہے۔ تو یہ میں پریس والوں سے درخواست کرتا ہوں، شیخ صاحب سے ہے کہ اس کی زیادہ سے زیادہ تشہیر کی ہے تاکہ جس کو بھی ضرورت ہو وہ کاشف سینیٹری اسٹور سے، تاکہ جان عمر کی دکان ہے، صداقت وہاں سے ملا ہے۔ یہ ہم نے 3 آدمیوں کی کمیٹی بنائی ہے جو آپس میں مشورہ کیا تھا، میرے حافظ مصطفیٰ، ایک سہیل صادق ہیں، ہم سے بھی کوئی بات مشورہ کریں گے کافی ہیں، انشاءاللہ کہیں بھی کریں گے، لیکن زیادہ انچارج جو ہے صداقت ہی ہے۔ صداقت کے پاس ہی چابی ہوگی، صداقت کے پاس ہی اس کی جو انہوں نے دیا ہے ملکیت کے کاغذ بھی اس کے پاس ہی